سکتا، مر جائے گا منافق نہ پکارے گا علی کو، کیونکہ ناپاک زبانوں پہ یہ نام آ نہیں سکتا۔ سر مبارک تا سجدے اندر نماز سرور پڑھا رہے تھے، سر مبارک تا سجدے اندر نماز سرور پڑھا رہے تھے، حضور آگے صحابہ پیچھے کر فرض اپنا ادا رہے تھے، ماحول ایسے میں مسکراتے شبیر گھر سے جو آ رہے تھے، اور حسین پشت نبی پہ بیٹھے مقام اپنا بتا رہے تھے، ملے گی جنت پیے گا کوثر، اسی کو معاشر میں چین ہوگا، نماز اس کی قبول ہوگی کہ جس کے دل میں حسین ہوگا۔ حسینیہ بعد دیگر سوال محمد والے محمد